بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا ہوسٹ نعمان احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹک ٹی وی۔ یار میں فیس بک یوز کرتا ہوں، میں نے یار مجھے واٹس ایپ پہ کسی نے میسج کیا ہوگا۔ نہیں یار میں یوٹیوب چلاتا ہوں۔ یار رمضان بھی آ رہا ہے تو پھر میں کیا کروں گا؟ ٹائم رمضان آ رہا ہے تو کیا ہو گیا؟ تم سوشل میڈیا کو تو نہیں چھوڑ سکتے ہو نا؟ دیکھو فیس بک میں کتنی نئی نئی چیزیں آتی ہیں، واٹس ایپ پر لوگ تمہیں میسج کرتے ہیں، یوٹیوب پر نئی نئی موویز آتی ہیں۔ تم ایسا مت کرنا، تم ایسا کرنا رمضان میں بھی تم سوشل میڈیا یوز کرنا، سائیں میری بات ماننا۔ تم دیکھو ہر ٹائم بزی رہتے ہو، دیکھو تم کتنے گناہوں سے بچی ہوئی ہو، سوشل میڈیا یوز کر رہے ہو۔ تم ایسے ہی کرنا سائم، تم میرے دوست ہو، تم میری ہر بات مانتے ہو، سوشل میڈیا کو مت چھوڑنا، سوشل میڈیا تو تمہارا ساتھی ہے تنہائی کا۔ سائم تم ٹویٹر بھی یوز کرنا، فیس بک بھی یوز کرنا، واٹس اپ بھی یوز کرنا، یوٹیوب بھی دیکھنا۔ سائم تم بہت اچھے بچے ہو، سائم تم بہت اچھے بچے ہو، سائم تم بہت اچھے بچے ہو، تم میری ہر بات مانتے ہو سائم۔ سائم یار روزے بھی آ گئے تو آج روزے، بہت سارا ٹائم ہے میرے پاس۔ میں پہلے فیس بک یوز کرتا ہوں، پھر اس کے بعد واٹس ایپ یوز کروں گا، تو پھر یوٹیوب۔ نہیں یار میں پہلے واٹس ایپ یوز کرتا ہوں۔ یار میں نے واٹس ایپ یوز کر لیا ہے، ابھی فیس بک یوز کرتا ہوں۔ نہیں یار میں بہت غلط کر رہا ہوں سوشل میڈیا یوز کر کر، میرا ٹائم بھی ضائع ہو رہا ہے، تو کیوں نہ میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کر لوں۔ چلو میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہوں۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ السلام علیکم ناظرین، ناظرین آج کی سوری کا میسج یہ ہے کہ آج کل لوگ سوشل میڈیا زیادہ یوز کر رہے ہیں۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ رمضان میں سوشل میڈیا کم یوز کریں اور زیادہ ٹائم اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں۔ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔